صدقے ہوگا دل
فاصلے دل ہوگا بابِ حسن وا ہوگا سہارا دے گی رحمت آپ کی خود اپنے مجرم کو سہارا دے گی رحمت آپ کی خود اپنے مجرم کو گناہوں کے تصور سے جہاں دل ڈوبتا ہوگا گناہوں کے تصور سے جہاں دل ڈوبتا ہوگا برستی ہوں گی آنکھیں جرم سیاں کے تصور سے برستی ہوں گی آنکھیں جرم سیاں کے تصور سے زبان خاموش ہوگی دل سراپا مدعا ہوگا زبان خاموش ہوگی دل سراپا مدعا ہوگا منور صبح ہوگی روزہ خیر الورا ہوگا احد عرض امانت دار شہدائے محبت ہے احد عرض امانت دار شہدائے محبت ہے دل دیوان اس کے ذرے ذرے پر فدا ہوگا دل دیوان اس کے ذرے ذرے پر فدا ہوگا سبحان اللہ وہ مسجد جس کی بنیاد امین راز تقویٰ گئے وہ مسجد جس کی بنیاد امین راز تقویٰ گئے اسی میں مجھ سا اسی آنکھوش سجدے میں پڑا ہوگا اسی میں مجھ سا اسی آنکھوش سجدے میں پڑا ہوگا زبان شوق پر صلی اللہ ہوگا پڑا بیمار ہوگا روزہ جانِ مسیحا پر پڑا بیمار ہوگا روزہ جانِ مسیحا پر پڑا بیمار ہوگا روزہ جانِ مسیحا پر غفور درد ہوگا اور وہ درد آشنا ہوگا اور جبین شوق لذت یاب کیف بندگی ہوگی جبین شوق لذت یاب کیف بندگی ہوگی وہیں سجدے ادا ہوگے وہیں سجدے ادا ہوگے جہاں پر نقش پا ہوگا وہیں سجدے ادا ہوگے جہاں پر نقش پا ہوگا جبین شوق لذت یاب کیف بندگی ہوگی جبین شوق لذت یاب کیف بندگی ہوگی وہی سجدے ادا ہوں گے جہاں پر نقش
شفاء الله سجدے ادا ہوں گے جہاں پر نقش پا ہوگا مقطع ہے نفس گم کردہ حاضر ہوں جہاں پر طائر سدرا نفس گم کردہ